अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मुदस्सिर, वेलकम माय यूट्यूब चैनल जीएम कंप्यूटर टेक। जीएम कंप्यूटर टेक में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि आप जहाँ भी रहें, अल्लाह पाक हिफ्ज़ व अमान में रहें। हमेशा की तरह मेरी छोटी सी गुजारिश होती है कि आप मेरे चैनल जीएम कंप्यूटर टेक को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन पे ऑल पे लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे। दूसरे टॉपिक में हम बात कर रहे थे फ्रीलांसर के बारे में। पिछले पहले वाली वीडियो में मैंने आपको थोड़ा-सा फ्रीलांसर का मैं इंट्रोडक्शन करवाया कि फ्रीलांसिंग क्या होता है। मुख्तसर इस वीडियो में आपको ये बता देता हूँ कि टेक्नोलॉजी की ज़बान में फ्रीलांसिंग से मुराद इंटरनेट पर किसी एक फ़र्द या किसी कंपनी के लिए किसी काम के औज़ जो मुआवज़ा हासिल करना होता है वो फ्रीलांसिंग कहलाता है। आज की कारोबारी दुनिया में फ्रीलांसिंग का बहुत बड़ा मियार है, क्योंकि कारोबारी जो लोग हज़रात होती हैं अपने कारोबार को बरकरार रखने और उसे बढ़ाने के लिए फ्रीलांसर पर बहुत ज़्यादा ही एतमाद करती हैं। और फ्रीलांसर लोग ऐसे लोग होते हैं जो अपनी मुलाज़मत खुद करते हैं। वो किसी कंपनी में 9 से लेके 5 बजे तक काम नहीं करते और किसी कंपनी में यानी कि पीर से लेके हफ्ते तक यानी कि औकात में काम नहीं करते। वो अपने काम में आज़ाद होते हैं, वो अपने मालिक खुद होते हैं, वो अपने काम करने के औस वो पैसे या उसका मुआवज़ा वसूल करती हैं। फ्रीलांसर जो होते हैं वो एज़ ए कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पर अपनी जॉब करते हैं, यानी कि उनका मुख्तलिफ़ क्लाइंट से रब्ता रहता है, वह मुख्तलिफ़ क्लाइंट से यानी कि वक़्त लेते रहते हैं। मुख्तलिफ़ क्लाइंट से यानी कि उनको जो काम मिलता है वो उनसे वो हासिल करते हैं। जब वो एक क्लाइंट्स की यानी कि एक डिमांड पूरी कर लेते हैं, जब उसके बाद से मुआवज़ा मिल जाता है, पैसे उसको वसूल कर लेती हैं, तो वो दूसरे क्लाइंट के साथ यानी इसका रब्ता जुड़ जाता है। और बाज़ फ्रीलांसर ऐसे भी होते हैं कि जो एक ही वक्त में मुख्तलिफ़ क्लाइंट्स के साथ यानी कि वो कई कई सालों तक उनका काम चलता रहता है। यानी कि एक काम जो होता है वो एक क्लाइंट्स उनको मुख्तलिफ़ जो काम होते हैं वो मुख्तलिफ़ कर करके देते रहते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कई फ्रीलांसर जो ऐसे हज़रात भी होते हैं जो एक कम्युनिटी बना लेते हैं, यानी कि टीम बना लेती हैं। तो वो उनको भी काम के पैसे मिलते हैं, वो मुख्तलिफ़ लोगों से किसी प्रोजेक्ट पर काम करते रहते हैं और उनके बदले उनका ये मुआवज़ा वसूल करते रहते हैं। और इस फ्रीलांसर के लिए बनना ये बात ज़हन में रखिए कि आपके पास एक इंटरनेट कनेक्शन, एक अच्छा सा मोबाइल और आपके पास लैपटॉप होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसके बदले आप फ्रीलांसर पर यानी कि बैठे अपना काम कर सकते हैं। आज की दूसरी वीडियो में हम बात ये बताएंगे कि फ्रीलांसर के नुकसानात और फ्रीलांसर के फ़वाइद, क्योंकि जब भी कोई अपना कोई कारोबार शुरू करता है, जो भी अपना कोई नया कोई बिज़नेस शुरू करता है, तो अपने ज़हन में एक आइडिया बिठा के बैठता है कि मैंने इससे प्रॉफ़िट कैसे हासिल करना है और इसके मैंने इससे लॉस से अपने नुकसान से कैसे आपको बचाना है। बिल्कुल, फ्रीलांसर भी इस तरह ही होता है जी। इसमें सबसे पहले आपको ये बताना पड़ेगा फ्रीलांसर के फ़वाइद क्या होते हैं, यानी कि सबसे पहला अहम जो फ़ायदा है मैं आपको ये बताऊं कि फ्रीलांसिंग को बहुत जल्द किया जा सकता है। यानी कि फ्रीलांसिंग को जल्द बहुत शुरू किया जा सकता है अगर आप पेश करने के लिए आपके पास कुछ महारत है, यानी आपके अंदर कुछ करने की सलीहियत है, आपके पास कुछ नॉलेज या स्किल्स हैं, तो अपने क्लाइंट से हाथ मिलाने के साथ ही आपके करियर का आगाज़ हो जाता है। फ्रीलांसिंग बाज़ का जो कहते हैं जी बहुत बड़ा मुश्किल है, तो इनके लिए इत्तला के लिए अर्ज़ है कि फ्रीलांसिंग में बहुत कोई मुश्किल काम नहीं है, ये बहुत जल्द शुरू किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आपके अंदर स्किल्स या नॉलेज हों। अगर आपके अंदर स्किल्स और नॉलेज हैं तो आपको जो जो क्लाइंट होगा, जो जो आपसे काम करवाएगा, तो आपके क्लाइंट के साथ हाथ मिलाते ही आपका करियर का आगाज़ शुरू हो जाएगा। फ्रीलांसिंग किसी भी वक्त शुरू की जा सकती है, क्योंकि ये काम शुरू करना बहुत ही आसान है। आप अपने सोशल नेटवर्क को इस्तेमाल करते हुए आसानी से अपने काम के लिए क्लाइंट की तलाश को कर सकती हैं। यानी कि अगर आपके पास सोशल मीडिया नेटवर्क अकाउंट हैं, फेसबुक अकाउंट है, यूट्यूब अकाउंट है, इंस्टाग्राम है, अदर बहुत सारे नेटवर्क अकाउंट हैं, तो आप अपने इस नेटवर्क को इस्तेमाल करते हुए इंटरनेट पर बआसानी अपने क्लाइंट्स को तलाश कर सकते हैं और इनसे वो जो काम यानी कि वो क्लाइंट्स जो आपको काम कहेंगे, आप उनका वो काम करके इसके बदले आप उनसे मुआवजा हासिल कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा सरमायाकारी की ज़रूरत नहीं। ग्राहकों को पेश की जाने वाली सर्विस के साथ आपके पास अपने सर्विस की फ्राहमी के लिए आपका अपना मोबाइल, स्मार्टफोन और लैपटॉप का इनके साथ अच्छा इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। यानी कि अगर आप फ्रीलांसर का काम करना चाहते हैं, एज ए फ्रीलांसिंग आपके अंदर कुछ सारी स्किल्स हैं, आप वो स्किल्स किसी क्लाइंट को पेश करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास बहुत ज़्यादा मतलब कि सरमाया होना ज़रूरी नहीं है। इसके लिए बस ये ज़रूरी है कि आपके पास अच्छा लैपटॉप, स्मार्टफोन
اور انٹرنیٹ کنیکشن ہونا بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ اگر یہ چیزیں آپ کے پاس ہوگی تب بھی آپ انٹرنیٹ مختلف یعنی کہ جو کلائنٹس آپ کو کام دیں گے آپ وہ کر سکیں گے۔ آپ مختلف پلیٹ فارم جو آپ کے مختلف پلیٹ فارم ہوتے ہیں، سوشل میڈیا نیٹ ورک ہوتا ہے، گوگل وغیرہ، اپنی سروس کو فروغ کو دے سکتے ہیں۔ مارکیٹ میں اچھے فری لانسر کی بہت زیادہ مانگ ہے۔ مسافتی مارکیٹ میں نمبر 1 قابل اعتماد اور فری لانسر کی مانگ بڑھ رہی ہے۔ پاکستان میں جو فری لانسنگ ہے وہ تیسرے نمبر پر آ چکا ہے۔ فری لانسنگ میں تیز بہت سے کاروبار عام ملازمت میں خدمت حاصل کرنے کی بجائے فری لانسر کو اپنی افرادی قوت کے طور پر ترجیح دیتے ہیں۔ فری لانسنگ اپنے کام کے اوقات اور کام کرنے کی جگہ کے انتخاب کی آسانی فراہم کرتا ہے۔ شروع میں کسی بھی آپ کو یعنی کہ آپ نے کام کرنا ہے کہ فری لانسنگ کے اوپر، انٹرنیٹ کے اوپر کسی بھی آپ نے کسی کلائنٹس کا کام کرنا ہے، تو آپ سب سے پہلے آپ کو کلائنٹس کا آپ کو ہاتھ بنانا پڑے گا۔ انٹرنیٹ پر کلائنٹ تلاش کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا۔ کلائنٹ کے ساتھ آپ کا مطلب کہ گفتگو، انداز گفتگو اور جو آپ کے اندر کام کرنے کی جو سکلز ہیں آپ نے وہ کلائنٹ کو فراہم کرنی ہے۔ جب ایک دفعہ آپ کو کلائنٹ مل جاتا ہے، آپ کے کام سے کلائنٹ مطلب کہ مطمئن ہو جاتا ہے، تو دوسری بار آپ کے لیے کلائنٹ تلاش کرنا کوئی آسان مشکل نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کا سوشل میڈیا پر ایک نام بن جاتا ہے، اور جب آپ کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر نام بن جاتا ہے تو آپ کو جو کلائنٹس ہوتے ہیں وہ آپ کے بہت سارے منتظر ہوتے ہیں۔ شروع میں آپ کو کسی کلائنٹ سے ہاتھ بنانا پڑے گا، اپنے اندر جو سکلز ہوگا، نالج ہوگا، وہ آپ کو کلائنٹ کے سامنے پیش کرنا پڑے گا۔ اب ہم بات کریں گے جو ہمارے بیسک ٹاپک ہے فری لانسنگ میں مسائل کیا ہوتے ہیں۔ فری لانسنگ میں یعنی کہ کچھ شروع میں کچھ مسائل آتے ہیں جس کو ایک فری لانسر سے ان کے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے بات یہ ہوتی ہے جی، فری لانسنگ کے لیے اپنے نقصانات بھی ہیں۔ چند فری لانسنگ بزنس قائم کرنے میں وقت لگتا ہے، انسان کو مستقل مزاج رہنا ہوتا ہے، کافی کلائنٹ حاصل کرنا ہے، اور آپ کو اور آپ کے خاندان کو سہارا دیتے اور ایک کاروبار کھڑا ہوتا ہے۔ صرف چند دنوں کی بات نہیں ہے۔ فری لانسنگ روایتی دفتروں ملازمتوں کی طرح نہیں ہے۔ فری لانسر کے لیے ورک فلو میں باقاعدگی ہو سکتی ہے، یعنی کہ اوقات کے کام کرنے کے بہت سارے منصوبے ہوں گے، جبکہ کچھ دن بغیر ایک منصوبے کے بھی گزر جائیں گے۔ یعنی کہ جو فری لانسر ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے وہ ایک پراپر آپ کی جاب نہیں ہوتی۔ آپ وہ کمپنی میں کسی بھی ملازمت نہیں کرتے، جو 9 سے لے کے 5 بجے تک آپ کسی کمپنی میں وہ ملازمت نہیں کرتے، اور پیر سے لے کے ہفتے تک وہ فری لانسر ایز اے کمپنی ملازمت نہیں کرتے۔ تو جب بھی کوئی فری لانسر اپنا کوئی نیا نیٹ ورک شروع کرتا ہے، اپنا سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ورک شروع کرتا ہے، تو اس کو کچھ شروع میں مسائل ملتے ہیں، یعنی کہ اس کو کلائنٹس نہیں ملتے، کلائنٹس سرچ کرنا مشکل ہوتا ہے۔ اگر وہ شروع میں جب کلائنٹ اس کو مل بھی جاتے ہیں تو ان کے کام کا جو ٹارگٹ ہوتا ہے اس کو اچیو کر کے دینا ہوتا ہے، اس کو مکمل کر کے دینا ہوتا ہے، جس کے معاوضے میں اس کو وہ پیسے دیتا ہے۔ تو یہ ٹارگٹ اچیو کرنا بہت آسان نہیں ہوتا، کلائنٹ کو اعتماد دینا بھی آسان نہیں ہوتا۔ یعنی کہ جو فری لانسر ہوتا ہے اس کے کام میں کچھ اونچ نیچ ہو جاتی ہے، کچھ یعنی کہ ورک فلو بھی آ جاتا ہے، کبھی دن ایسا ہوتا ہے کہ ان کے پاس ڈھیر سارے کام آ جاتے ہیں، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ان کے پاس ایک کام بھی نہیں ہوتا۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ سب کو جو نہیں برداشت کرنا ہے، یہ پراپر اس کی جاب تو نہیں ہوتی جو باقاعدہ کسی کمپنی میں جا کے وہ کام کرتا ہے، یا اس کے اس کو منتھلی سیلری ملتی ہے، یا کسی کمپنی میں ایز اے وہ ملازمہ کرتا ہے جس کی بدلے اس کو پیسہ ملتا ہے۔ یہ ایک قسم کا وہ اپنا باس اپنا ہوتا ہے، اپنے کام کا خود باس آپ ہوتا ہے، وہ اپنے گھر میں بیٹھ کے کام کرتا ہے، اپنی جو محنت جو گئی اس کی محنت کے بل بوتے پہ وہ کام کرتا ہے۔ بہت سے لوگوں کے لیے ڈیڈ لائن رکھنا بہت اچھے کام کا وقت پر ہونا آسان نہیں ہے۔ شروع میں تھوڑی محنت ضرورت ہوتی ہے، بعد میں آگ اپے اور دنیا آپ کے پیچھے۔ ایسی بات ہے جب آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرتے ہیں، جب آپ مارکیٹ میں آتے ہیں، تو جب آپ کوئی نیا بزنس شروع کرتی ہیں تو آپ اپنے ذہن میں یہ بٹھا کے رکھتے ہیں کہ میں نے اسے پروفٹ کیسے حاصل کرنا ہے، میں نے لاس میں کیسے برداشت کرنا ہے، اگر مجھے اس کاروبار میں مجھے لاس ہو جاتا ہے تو میں نے اس کو لاس کو میں نے کیسے برداشت کرنا ہے، اپنے آپ کو میں نے کیسے یعنی کہ ایکٹیو رکھنا ہے۔ تو فری لانسر بھی ایسے ہی ہوتے ہیں، کچھ دنوں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کسی نئے کلائنٹ کے ساتھ کو ہاتھ بنانا پڑتا ہے، نئے جو کلائنٹس ہوتے ہیں اس کو یعنی کہ کام کا جو اس کو معاوضہ ملتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے ایک جو کام ہوتا ہے جو کلائنٹ اس کو دیتا ہے اسے وقت پر اس کو کرنا پڑتا ہے، ایک قسم کو اس کے لیے ایک
ٹارگٹ ہوتا ہے وہ ٹارگٹ کو اچیو کرنا پڑتا ہے. تو جب ایک دفعہ ایک فریلانسر جب وہ اپنے ان مقاصد میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اب وہ بندہ آگے اور اس کے پیچھے پیچھے دوڑتے رہتے ہیں. کچھ دنوں کا یہ مسئلہ مسائل چلتے رہتے ہیں. اب بات یہ ہوتی ہے جی فری لانسنگ کماتے کیسے, یعنی کہ پاکستان میں جو موجود بیٹھے لوگ ہیں جی وہ بیرون ملک سے کیسے کماتے ہیں. ہر بندے کے ذہن میں ایک کوشچن ہوتا ہے کہ ہم ڈالر کمائیں جی, ڈالر کمائیں, گھر بیٹھے ڈالر کمائیں, انٹرنیٹ کے ذریعے تھرو ڈالر کمائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگ بیرون ممالک سے پیسے کس طرح کماتے ہیں. سوال ہے جی, کوشچن ہے جی. آج کل جو پاکستان کے حالات ہیں وہ یعنی کہ بے روزگاری بڑھ رہی ہے, لوگوں کے پاس نوکریاں نہیں ہیں, سرکاری اداروں میں نوکریاں نہیں ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں تنخواہیں کم ہیں. اگر پرائیویٹ سیکٹر میں نوکریاں بھی ہیں تو یعنی کہ اس کام کے معاوضے کم مل جاتے ہیں. اب جو حالات ہیں جی بہت ہی پاکستان کے جو حالات ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان پر کرم فرمائے, بے روزگاری روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. ایسے میں کئی لوگ جو ہیں جو اپنے انٹرنیٹ کی مدد سے ذریعہ معاش کے متبادل راستے اپنا رہے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کنیکشن ہے, آپ گھر بیٹھے انٹرنیٹ کنیکشن کے تھرو, فری لانسنگ کے تھرو, یعنی کہ پاکستان میں رہتے ہوئے کسی دوسرے ممالک کے ساتھ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں. آپ انٹرنیٹ سے پیسے تھرو کما سکتے ہیں, وہ بھی ڈالر میں, جو انٹرنیٹ کے ذریعے اپنے گھر بیٹھے ہزاروں ڈالر ماہانہ کماتے ہیں. پاکستان میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو گھر بیٹھے یعنی کہ انٹرنیٹ کے تھرو ہزاروں ڈالر یعنی کہ کما لیتے ہیں اور اپنا ذریعہ معاش چلا رہے ہیں. وہ وقت اور جگہ کی قید سے آزاد ہوتے ہیں, یعنی کسی کے وہ بند نہیں ہوتے, وہ اپنا کام خود کرتے ہیں, اپنی جگہ کا تعین خود کرتے ہیں, وہ اپنے گھر میں کام کرتے ہیں, اپنے گھر میں آفس بنا لیتے ہیں. ایسے کئی لوگ ہم نے دیکھے ہیں جو پاکستان میں انٹرنیٹ پر بذریعہ پیسے کما رہے ہیں. پاکستان میں رہتے ہوئے دنیا کے کسی بھی ممالک میں اپنے کام کے لیے کلائنٹ تلاش کرتے رہتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں, اگر آپ فری لانسر ہیں, اپنی خدمات انٹرنیٹ پر اسا انجام دینا چاہتے ہیں, تو آپ پاکستان کے اندر رہتے ہوئے اپنے جو کلائنٹ ہیں وہ پوری دنیا میں انٹرنیٹ پر سرچ کر سکتے, انٹرنیٹ پر تلاش کر سکتے ہیں. اور آپ کو کسی دفتر میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کمپنی کے پاس آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس ایک اچھا لیپ ٹاپ ہے, اچھا انٹرنیٹ کنیکشن ہے, تو آپ یہ کام بآسانی کر سکتے ہیں. پاکستان میں لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے کئی طریقوں سے کما سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ اس سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہوئے انٹرنیٹ کو استعمال کرتے ہوئے ہم کیسے پیسے کمائیں, یعنی کہ کیسے ہم دوسرے ملکوں سے ہم جو کلائنٹ تلاش کریں, پاکستان کے اندر ہم کیسے تلاش کریں, تو بہت سارے طریقے ہیں. اس حوالے سے ایک طریقہ جو ای کامرس ہے, آپ نے لفظ سنا ہے ای کامرس, یعنی کہ انٹرنیٹ کاروبار, یعنی کہ آن لائن کاروبار ہے, جس کو کہتے ہیں ای کامرس. ای کامرس کا مطلب یہ ہوتی ہے جی, اگر آپ کے پاس کچھ پروڈکٹس ہیں جو آپ نے خود بنائی ہیں, یا کچھ ایسے پروڈکٹ ہیں جو آپ مارکیٹ سے پرچیز کر کے اپنے گھر میں رکھی ہوئی ہیں, وہ ایز اے پروڈکٹ آپ آن لائن اس کو آپ سیل کرنا چاہتے ہیں, فروخت کرنا چاہتے ہیں, تو اس کو ہم کہتے ہیں ای کامرس, یعنی کہ آن لائن کاروبار. اور دوسرا اس کا طریقہ کار یہ ہوتی ہے کنیکٹ, یعنی کہ مواد لکھنا, کنیکٹ رائٹنگ. وہ اپنا اکثر لفظ سنا ہے کنیکٹ رائٹنگ. یہ بھی ایک قسم کا بہت بڑا سبجیکٹ ہے, ایک بڑا موضوع ہے. میں انشاءاللہ اگلی جو میری ویڈیو ہوگی وہ آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کنیکٹ رائٹنگ کیا ہوتا ہے. یعنی کہ ایسا مواد لکھنا, ایسی تحریر لکھنا, ایسی ڈرائنگ کرنا, ایسی تصویر بنانا یا ویڈیو بنانا جو لوگوں کے میں مقبولیت حاصل کرے. فار ایگزامپل کنیکٹ رائٹنگ ہوتی ہے, فار ایگزامپل آپ کسی ایم ایس آفس کا آپ نے کورس کیا ہوا ہے, آپ ایم ایس آفس ورڈ کے متعلق بکس لکھ سکتے ہیں, ایم ایس ایکسل کے متعلق آپ بکس لکھ سکتے ہیں, ایم ایس پاور پوائنٹ کے متعلق آپ بکس لکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو دوسرا یعنی کہ کوئی آتا ہے, کوئی ویب ڈیزائننگ کا کام آ رہا ہے, تو آپ ویب ڈیزائننگ بھی آپ یعنی کہ کر سکتے ہیں. ویب ڈیزائننگ یعنی کہ انٹرنیٹ پر آپ لوگوں کو اپنی ویب سائٹ بنا کے دے سکتے ہیں, دوسروں کی ویب سائٹ بنا کے دے سکتے ہیں. یہ ہوتا ہے ہمارے کنیکٹ رائٹنگ, یعنی کہ ایسا مواد یا ایسی تحریر یا ایسی تصویر یا ایسی ویڈیو جو آپ انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کرتے ہیں, اور اس میں انٹرنیٹ پر جیسے اپلوڈ کرتے ہیں اور وہ لوگوں کو وہ تیزی سے ان کو مقبولیت حاصل کرے, وہ لوگ انٹرنیٹ میں تیزی سے وائرل ہو جائے, اس کو ہم کہتے ہیں کنیکٹ. فری لانسنگ ایک تیسرا ذریعہ ہے جو پاکستان کے نوجوانوں میں تیزی سے پذیرائی حاصل کر رہا ہے. میرے مطابق ایک اچھا لیپ ٹاپ اور اچھا آپ کے پاس انٹرنیٹ کنیکشن
अगर आप कहीं से भी ज़्यादा फ्रीलांसिंग कर सकते हैं। अगर आपके पास ये देखिए अच्छा सा इंटरनेट कनेक्शन है, लैपटॉप है, तो आप फ्रीलांसिंग हासिल कर सकते हैं और अच्छा रोज़गार भी चला सकते हैं। सबसे पहले बात ये होती है कि फ्रीलांसिंग, अब हम बात करेंगे जी कि पहले हमने बात की कि आप पाकिस्तान के अंदर रहते हुए फ्रीलांसिंग कैसे कर सकती हैं। आप पाकिस्तान के अंदर रहते हुए इंटरनेट से पैसा कैसे कमा सकते हैं। जैसे कि आपको बेहतर पता है कि पाकिस्तान में बेरोज़गारी बढ़ रही है। आप हर दूसरा तीसरा बंदा इंटरनेट के साथ टच है, इंटरनेट से वो पैसे कमा रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम इंटरनेट के पैसे कमाना कैसे चाहें, कैसे कमा सकते हैं। तो कैसे हम यानी कि क्लाइंट सर्च कर सकते हैं। मैंने आपको शुरू में बताया था कि इंटरनेट के ज़रिए कमाने के एक हमारा तरीका होता है ई कॉमर्स, जिसको हम कहते हैं ऑनलाइन कारोबार। अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट है, अगर प्रोडक्ट मार्केट में बेचना चाहते हैं, ऑनलाइन इसको सेल करना चाहते हैं, फ़रोख्त करना चाहते हैं, तो ये इस आप बासानी किसी दूसरे मुल्कों से क्लाइंट हासिल करके आप इसको सेल कर सकते हैं। इसको आप यानी कि इसके और आप अच्छा मुआवजा हासिल कर सकते हैं। और इसका दूसरा कार होता है कनेक्ट, यानी कि ऐसा मवाद, ऐसी तहरीर, ऐसी वीडियो जो आप इंटरनेट पर डालते हैं, इंटरनेट पर इसको पब्लिश करते हैं, और वो जो तहरीर होती है, वो मवाद होती है, जो वीडियो होती है, वो जल्द ही लोगों में मकबूलियत हासिल कर लेती है। इसका आपको तरीका मैंने आपको थोड़ी सी मिसाल दी है कि अगर आप कोई कंप्यूटर स्किल्स हैं, कंप्यूटर स्किल्स में आपको वर्ड आता है, एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है, तो आप उसको यानी कि वीडियो बनाएं, आप उससे यानी कि बुक्स लिखें, बुक्स लिखने के बाद आप इसको इंटरनेट पब्लिश कर सकते हैं, इंटरनेट पे इसको अपलोड कर सकते हैं, और इंटरनेट पे किसी भी कंपनी को इसको सेल कर सकते हैं, और इसके और आपको वो मुतबादल जो आप मुआवजा है वो हासिल कर सकते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है, मैं हर वीडियो में आपको यही कहता हूँ कि आपके पास एक अच्छा सा लैपटॉप और अच्छा सा इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है, तो आप बहुत बड़े फ्रीलांसर बन सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। अगली वीडियो में आपको मैं ये बताऊंगा कि ऐसे कौन कौन से सोशल मीडिया नेटवर्क होते हैं, ऐसे कौन कौन से ज़राए होते हैं कि जो आप एज ए फ्रीलांसर अपना जो मवाद है या किसी भी कारोबारी का हजरात को या किसी भी कारोबारी कंपनी को दे सकते हैं। किसी भी वेबसाइट को, कौन सी मशहूर वेबसाइट हैं जिनके ऊपर आप काम करते हुए अपनी फ्रीलांसर की जो मतलब के स्किल्स हैं वो आप सेल कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के बाद ढेर सारा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।